في تشنجي عباس نے ارما گئے دریا پہ پہنچے ٹھوکر ماری چلے آئے ارے بتا دے حضرت عباس نے اوقات دونوں ہاتھ اٹھا کر یا عباس یا عباس سجا رکھی تھی دریا پر عجب بارات پانی کی ارے زمین پر خون بن کر ہو گئی برسات پانی کی يا عباس يا عباس جہاں بھی پانی مشکو علم کی بات چلی علی کے لال کے خدموں تلے برا چلی فتا عشق محبت کی کائنات چلی دعائیں فاطمہ زہرا بھی ساتھ چلی علم کے دم سے اب تک حیات پانی کی جری کی جیت ہوئی اور ماں پانی کی یا تیری مثال